اور اسی طرح جو ہے تقویٰ کہاں ہے؟ تقویٰ جو ہے ہم دیکھیں ایک جو ایک حدیث مشہور ہے جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات لوگ روز قیامت عرض کے سائے میں ہوں گے، سات لوگ روز قیامت عرض کے سائے میں ہوں گے، اس کے اندر ایک کے تعلق سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اکیلے میں اللہ کے تقوی سے، اللہ کے ڈر سے اکیلے میں ڈر گیا تو وہ بھی روز قیامت، جس نے اکیلے میں ڈرا اللہ سے اور اکیلے میں آنسو بہایا تو روز قیامت جب کوئی سایہ نہیں ہوگا تو اللہ اپنے عرض کے سائے میں اس کو رکھے گا، جو ڈر گیا اکیلے میں اللہ سے اور رویا۔ وہ اسی کے تعلق سے آتا ہے کہ ایک شخص جو ہے مسجد نبوی کے اندر رو رہا تھا، بہت سارے لوگ نماز پڑھ رہے آ رہے جا رہے رو رہا تھا، حضرت علی آئے، حضرت علی آئے انہوں نے کہا کہ تو روتا ہے؟ بولے ہاں میں اللہ کے ڈر کی وجہ سے روتا ہوں، کہ اللہ کے ڈر کی، تو بولے اگر تو اگر اکیلے میں روتا سب کے سامنے کی بجائے تو تیرے لیے بہتر ہوتا، کیوں؟ اکیلے میں اگر وہ آنسو بہاتا تو اس کو عرض کا سایہ نصیب ہوتا۔ یعنی لوگوں کے سامنے تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے سامنے ہم دیکھتے ہیں بڑی بڑی مجلسیں ہوتی ہیں، اس کے اندر مقرر تقریر کر رہے ہیں، سینسیٹیو بات اس میں چل رہی تھی، سارے لوگ رونے لگ جاتے ہیں، دعا ہو رہی تو سارے کے سارے لوگ رونے لگ جاتے ہیں، لیکن اصل رونا اکیلے رونا ہے، کہ اکیلے میں اگر وہ رو گیا تو وہ اصل جو ہے متقی پرہیزگار ہے، کہ اکیلے کے اندر اس کے آنسو آ جائے اور وہ رو جائے اللہ کے ڈر کی وجہ سے۔ کہ مجلسوں میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ روتے ہیں، کئی مجلسیں تو اسی لیے سجائی جاتی ہے تاکہ لوگ اس میں آ کر روئیں، لیکن اصل جو ہے رونا وہ اکیلے میں رونا ہے، اس کے لیے خوشگوار۔